السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے, اچھے سے ہوں گے, مزے میں ہوں گے. خیر مقدم ہے آپ سب کا ایک نئے بلاگ میں جو آج رنگ مرگ میں شوٹ ہونے والا ہے. اس میں کچھ ایڈونچر تو آپ کو دیکھنے کو ملے گا ہی ملے گا, تو چلے بلاگ کو سٹارٹ کرتے ہیں. آج کا جو بلاگ ہے ایک سڈن ایک پلان بنا, کیونکہ فرینڈس نے بولا کہ آج رمضان سے پہلے ایک گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں تھوڑا سا کچھ, تو اسی لیے ہم نے آج کی جو جگہ چنی تھی وہ ہے رنگ مرگ. آج ہم آئے ہیں اس ایریا میں رنگ مرگ, اس ایریا کا نام ہے, ایکسپلور کرنے آئے ہیں. کچھ سیلف کوکنگ بھی کریں گے, کچھ اپنے فرینڈس کے ساتھ گوسپس, اور کچھ مکس اپ میش اپ بھی کریں گے. ہم آپ کو دکھائیں گے وہ درشیہ جو ہم سیلف بھی کریں گے. چلیے چلتے ہیں.
तो लेते हैं आपसे इजाज़त। आई होप आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपके साथ अगले व्लॉग में, तब तक के लिए फ़ियाम आया।